माशाल्लाह बड़ी अचीवमेंट्स हैं इनकी। आप पेशावर जो है एबटाबाद में पैदा हुए, पेशावर में पाकिस्तान में पढ़े और वहीं पे परवान चढ़े। फिर आपने पेशावर यूनिवर्सिटी से सिविल इंजीनियरिंग में अंडर ग्रेड किया और कनाडा आकर यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो से एमएससी किया स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में। पेशावर की एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी और लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे का दूसरा सेक्शन इनकी निगरानी में तामीर हुए हैं और ये आजकल अपनी फैमिली के साथ टोरंटो में ही मुकीम है। आप उर्दू और अंग्रेजी ज़ुबानों में नज़म और नसर लिखते हैं। आपकी टोटल गालिबन 40 के करीब तसानीफ हैं। 13 आपने उर्दू में और 16 इंग्लिश में शायरी की कुतुब लिखी है और एक इन्होंने उर्दू नावल भी लिखा है। फिर उन्होंने किताब लिखी है कॉन्सेप्ट एंड प्रैक्टिस ऑफ इस्लाम और इनकी एक ऑटोबायोग्राफी भी है बाय द नेम ऑफ बर्थ एंड बियॉन्ड। तो 2 अशार इनके मैं तारफी अशार आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अपने वतन की याद में ये भी हुआ कि हम, ये हिजरत की एक और दास्तान है। अपने वतन की याद में ये भी हुआ कि हम गिरजों में मंदिरों में अज़ान ढूंढते रहे। और फिर ये कहते हैं कि अपनी जन्नत छोड़ के आए तो याद आई बहुत, इस नई दुनिया के लेकिन बहरो बर अच्छे लगे। दोनों साइडें उन्होंने कवर की हैं। तो मैं दावत कलाम देता हूँ खालिद रऊफ कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है क्लियरली? सबसे पहले तो मुबारकबाद अपनी मजलिस से शेर व अदब। मुझे राना साहब ने कॉल किया और फिर मकबूल भाई ने कॉल किया और बशारत रेहान मौजूद हैं, हमीदी साहब मौजूद हैं, आप सब मौजूद हैं, सब दोस्त। तो आप सबको मुबारक हो इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइज करने का। और ये है कि सब बहुत दिनों के बाद सबसे मुलाकात हुई। कोविड ने काफी हालात खराब कर दिए थे, तो अल्लाह का शुक्र है कि अब मैंने जिंदगी और ये जो आपने दिए थे मौज़ूआत, इन पे तो कुछ नहीं लिख पाया कि बिजी था, लेकिन मैं अपनी किताब से कुछ अशार पढ़ के सुनाता हूं। यहाँ की शाम कैसी है। यहाँ की शाम कैसी है कि इसकी रात का जलता हुआ अपना ही सूरज है। वजदी साहब आपके लिए, यहां की शाम कैसी है कि इसकी शाम का जलता हुआ अपना ही सूरज है, कि इसमें बाम तो दिखता है, कि इसमें बाम तो दिखता है, पैगंबर तक कोई सीढ़ी नहीं जाती। कि इसमें बाम तो दिखता है, पैगंबर तक कोई सीढ़ी नहीं जाती। सलमान भाई, कि अंदाजा तो होता है मगर शब का कोई मंजर नहीं दिखता। कोई आवाज तक आती नहीं, साया नहीं ढलता। हवा का शोर कोई तुग़यानी, कोई हलचल नहीं होती। हवा का शोर कोई तुग़यानी, कोई हलचल नहीं होती। कोई दावत किसी महफिल से नामा, कोई संदेशा नहीं मिलता। कोई दावत किसी महफिल से नामा, कोई संदेशा नहीं मिलता। न अंदाजा न तखमीना ही लगता है, तसव्वुर के कोई मानी निकलते हैं कि अब आएगी शब कैसे बसर होगी, कहां होगी। कि कब आएगी शब कैसे बसर होगी, कहां होगी। बस एक हलचल से सीने में बताती है कि आती है। बस एक हलचल सी सीने में बताती है कि आती है, मगर उसकी सहर कोई नहीं होगी। कि आती है मगर उसकी सहर कोई नहीं होगी। इजाजत हो तो एक गजल। शुक्रिया सर। आशिकी किश्वर नुमा आतिश फिशां होने लगी। आशिकी किश्वर नुमा आतिश फिशां होने लगी। बात उसकी कब कहां थी, अब यहां होने लगी। बात उसकी
کب کہاں تھی اب یہاں ہونے لگی، اور زندگی محرومیوں کی کٹ رہی تھی ناگہاں، زندگی محرومیوں میں کٹ رہی تھی ناگہاں، بندگی کی چاشنی ورد زباں ہونے لگی، بندگی کی چاشنی ورد زباں ہونے لگی، اور ہلکا ہلکا درد تھا خاموش تھی بزم دل، ہلکا ہلکا درد تھا خاموش سی تھی بزم دل، پھر اچانک کیا ہوا دھڑکن فغاں ہونے لگی، پھر اچانک کیا ہوا دھڑکن فغاں ہونے لگی، اور ایک گلی تھی وہ تھی ہم تھے، پیار تھا اقرار تھا، وہ گلی تھی وہ گلی تھی وہ تھی ہم تھے، پیار تھا اقرار تھا، وہ جواں جوں ہوئی جانے جہاں، وہ جواں جوں ہوئی، خواتین کے لیے خاص طور سے یہ شعر، وہ جواں جوں ہوئی جانے جہاں ہونے لگی، اور ہر قدم تھا وقت کے صحرا میں منزل کی طرف، ہر قدم تھا وقت کے صحرا میں منزل کی طرف، ریت پیروں کے تلے کل کے نشاں ہونے لگی، ریت پیروں کے تلے کل کے نشاں ہونے لگی، اور وقت گزرا تو تعلق دلدلوں میں دھس گیا، وقت گزرا تو تعلق دلدلوں میں دھس گیا، اور پہلے وہ بیزار تھی اب بدگماں ہونے لگی، پہلے وہ بیزار تھی اب بدگماں ہونے لگی، اور کچھ زمین ناراض تھی کچھ آسماں تھا بے خبر، کچھ زمین ناراض تھی کچھ آسماں تھا بے خبر، اور وہ ملی تو سر پہ جیسے سائباں ہونے لگی، وہ ملی تو سر پہ جیسے سائباں ہونے لگی، اور زندگی کے راستے ایسے الجھ کر رہ گئے، زندگی کے راستے ایسے الجھ کر رہ گئے، اس کی صورت وہم و گماں ہونے لگی، اس کی صورت وہم و گماں ہونے لگی، اور مقبول بھائی اس کی نظروں میں عجب ایک برق تھی ایک نور تھا، اس کی نظروں میں عجب ایک برق تھی ایک نور تھا، ہم پہ عقدہ جب کھلا تو کہکشاں ہونے لگی، ہم پہ عقدہ جب کھلا تو کہکشاں ہونے لگی، اس کی نظروں میں عجب ایک برق تھی ایک نور تھا، ہم پہ عقدہ جب کھلا تو کہکشاں ہونے لگی، اور بادلوں کا زور تھا اور بحر تھا زیر و زبر، بادلوں کا زور تھا اور بحر تھا زیر و زبر، پھر ہوا ایسی چلی کہ باد باں ہونے لگی، پھر ہوا ایسی چلی کہ باد باں ہونے لگی، عاشقی کشور نما آتش فشاں ہونے لگی، بات اس کی کب کہاں تھی اب یہاں ہونے لگی۔ بہت شکریہ جناب۔ کیا خاک زندگی ہے کہ جینا تیرے بغیر، اور اس پہ بزم و ساغر و مینا تیرے بغیر، کیا خاک زندگی ہے کہ جینا تیرے بغیر، سرد صاحب کیا خاک زندگی ہے کہ جینا تیرے بغیر، اور اس پہ بزم و ساغر و بینا تیرے بغیر، اور قسمت میں اب، اور ہجرت کی بات ہے تو قسمت سمجھنے والی، قسمت میں اب چراغ ہیں تارے ہیں چاند ہے، قسمت میں اب چراغ ہیں تارے ہیں چاند ہیں، بڑھتا ہے آسمان تک زینہ تیرے بغیر، بڑھتا ہے آسمان تک زینہ تیرے بغیر، اور ہر شام بیٹھ جاتے ہیں زخموں کو کھول کر، ہر شام بیٹھ جاتے ہیں زخموں کو کھول کر، سیکھا ہے ہم نے درد کو پینا تیرے بغیر، سیکھا ہے ہم نے درد کو پینا تیرے بغیر، اور دیکھے کہاں تھے ہم نے یہ صحرا یہ تشنگی، دیکھے کہاں تھے ہم نے یہ صحرا یہ تشنگی، ہم کو نہیں جنوں کا قرینہ تیرے بغیر، ہم کو نہیں جنوں کا قرینہ تیرے بغیر، اور کتنے بھور ہیں کتنے ہیں طوفان راہ میں، کتنے بھور ہیں کتنے ہیں طوفان راہ میں، لے کر چلا کہاں یہ سفینہ تیرے بغیر، لے کر چلا کہاں یہ سفینہ تیرے بغیر، اور خیرہ کریں گے لال و جواہر کہاں نگاہ، خیرہ کریں گے
لال و جواہر کہاں نگاہ بھاتا نہیں ہے کوئی نگینا تیرے، بھاتا نہیں ہے کوئی نگینا تیرے بغیر، اور ہر صبح واہ ہوا کوئی زخم کوئی درد، ہر صبح واہ ہوا ہے کوئی زخم کوئی درد، ہر شب پڑا ہے چاک یہ سینہ تیرے بغیر، ہر شب پڑا ہے چاک یہ سینہ تیرے بغیر، اور ہم زندگی کو کھودتے رہتے ہیں رات، ہم زندگی کو کھودتے رہتے ہیں رات دن، ملتا کہاں ہے کوئی دفینہ تیرے بغیر، ملتا کہاں ہے کوئی دفینہ تیرے بغیر، وہ گزرے کوئی تو شام کوئی رات کوئی دن، گزرے کوئی تو شام کوئی رات کوئی دن، گزرے کوئی تو سکھ کا مہینہ تیرے بغیر، گزرے کوئی تو سکھ کا مہینہ تیرے بغیر، کیا خاک زندگی ہے کہ جینا تیرے بغیر، اور اس پہ بزم و ساغر و مینا تیرے بغیر۔